سیدنا نوح علیہ السلام نے 900 سال تبلیغ فرمائی دن رات کی. رومی فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خاطر شوق ہے کام کرنے کا تو حوصلہ نوح علیہ السلام کا رکھ. اکثر ہم لوگ یہ فوراً کہہ دیتے ہیں کہ 900 سال سیدنا نوح علیہ السلام نے تبلیغ کی اور کوئی اثر نہیں ہوا. عارف روم فرماتے ہیں کہ تم نبوت اور رسالت کے تخلیق کے جو حکمت ہے اس کو سمجھتے ہی نہیں. انبیاء علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم اس لیے نہیں پیدا کیے گئے کہ ہمیں کوئی مانتا ہے یا نہیں مانتا, ہم اس لیے پیدا کیے گئے کہ جو حکم ہو اس کو ہم نے ماننا ہے. اگر ہمیں کہا جائے کہ ریت میں آپ نے بیج پھینک دینا ہے, ہم نے یہ نہیں کہنا کہ ریت میں تو اگ نہیں سکتا, ہم نے پھینک دینا ہے.